السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک یا رحمۃ للعالمین. انشاءاللہ تعالی ہم نے آج فردا کیا ہے کہ جو مکمل قرآن میں جو بھی مشکل سیگے ہیں جن سیگوں کی تعلیل ہوئی ہے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہر سیگے کی تعلیل اور اس سیگے میں جو قاعدہ جاری ہوا ہے اس کی ہم ویڈیو بنا کر انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کریں گے. تو آج ہم آپ کے سامنے تین سیگوں کی صرفی تحقیق تعلیل اور قواعد کے ساتھ بیان کریں گے. پہلا سیگا ہے نستعینو، دوسرا اہدینا، تیسرا سیگا ہے مستقین. یہ جو متقین کے اوپر تنوین نہیں، تنوین نہیں بلکہ ایک ہی رفع ہے، جلدی میں یہاں پر ہم سے تنوین لگ رہی ہے، تو متقین سیگا ہے. سیگا نمبر ایک نستعینو. نستعینو سیگا جمع متقلم، فعل مضارع مثبت معروف، ثلاثی مزید فی، اجف واوی، اسباب استفعال. اس کے حروف اصلی عین واو نون ہے. نستعینو کی تعلیل. نستعینو اصل میں نستعینو تھا. اس میں عجز کا قاعدہ نمبر دو کے مطابق واو متحرک ما قبل حرف صحیح ساکن ہونے کی وجہ سے واو کا کسرہ ما قبل حرف عین کو دیا تو نستعینو ہو گیا. کیا بنا؟ نستعینو ہو گیا. پھر واو ساکن غیر مدغم یعنی غیر مشدد ما قبل مکسورہ یا سے تبدیل ہو جاتی ہے، تو اس کو یا سے بدل دیا تو نستعینو سے نستعینو ہو گیا. آگے چلتے ہیں. سیگا نمبر دو اہدینا، جیسے سورہ فاتحہ میں اہدینا الصراط المستقیم، یہ وہی سیگا ہے. اہدینا سیگا واحد مذکر حاضر، فعل امر حاضر معروف، ثلاثی مجرد، ناقص یائی، اسباب ضرب یضرب. اس کے حروف اصلی ہا، دال اور یا ہیں. اہدینا کی تعلیل. اہدینا اصل میں اہدی تھا. فعل امر کی وجہ سے آخر سے حرف علت یا حذف ہو گئی. فعل امر کی وجہ سے آخر سے حرف علت یا حذف ہو گئی. اس کے آخر میں نا ضمیر متصل مفعول بھی ہے. جو اہدینا میں آخر میں نون ہے، یہ نون ضمیر متصل مفعول بھی ہے. آگے چلتے ہیں. تیسرا سیگا ہے متقین. متقین سیگا جمع مذکر سالم، اسم فاعل، ثلاثی مزید فی، لفیف مفروق، اسباب افتعال. اس کے حروف اصلی واو، قاف اور یا ہے. متقین کی تعلیل. متقین اصل میں متقین تھا. اس میں مثال کا قاعدہ نمبر سات کے مطابق واو بابستہ افتعال کے فاقل میں واقع ہوئی، جس کی وجوبی طور پر تا سے بدل کر تا میں ادغام کر دیا تو متقین ہو گیا. کیا ہو گیا؟ متقین ہو گیا. فرلام کلمے میں یا مکسورہ، اس کا ما قبل مکسورہ تھا، تو اس کی حرکت کو حذف کر کے ایک یا کو اجتماع ساکنین کی وجہ سے حذف کر دیا گیا تو یہ متقین ہو گیا. تو یہ ہمارے تین سیگے ہو گئے ہیں. انشاءاللہ تعالی جو بھی قرآن شریف میں مشکل سیگے ہیں جن سیگوں کی تعلیل ہوئی ہے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہر سیگے کی تعلیل اور اس میں جو قاعدہ بیان کیا گیا ہے وہ قاعدہ بھی ہم ضرور بیان کریں گے. اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. شکریہ.